الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلبہ اور محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اہم اور جامع حدیث کی روشنی میں مسلم قوم کی اس وقت دنیا میں ذلت و رسوائی کے کیا اسباب ہیں، ان کا ذکر چل رہا تھا. اس تعلق سے پہلا سبب یہ ذکر کیا گیا تھا کہ مسلم قوم کے اندر بے حیائی، فحاشی، زنا، اس طرح کے جرائم تیزی سے بڑھتے جا رہے ہیں، اور یہ معمولی جرم نہیں ہے، انتہائی سنگین جرم ہے. اللہ رب العزت نے اس کی سزا دنیا میں بھی مقرر فرمائی ہے، اور اگر بندوں نے توبہ نہیں کی تو آخرت میں بھی ان کے لیے سزا یقینی ہے. دوسرا اہم ترین جرم جس میں مسلم قوم گرفتار ہے، اور کسی نہ کسی حد تک مسلم قوم اپنی ذلت و رسوائی کے لیے خود ذمہ دار ہے، وہ ناپ تول میں کمی کرنا ہے. اس کی سزا بھی اللہ رب العزت نے دنیا میں رکھی ہے، اور میں نے ذکر کیا تھا کہ اس کی ایک سزا نہیں بلکہ تفصیل سے گفتگو کی گئی تھی کہ اللہ رب العزت کی نگاہ میں ناپ تول میں کمی کرنا اور اللہ کے بندوں کو دھوکہ دینا، فراڈ کرنا، یا ناپ تول کے علاوہ جو دیگر معاملات ہیں ان میں لوگوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرنا، یہ انتہائی سنگین جرم ہے اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں، اور اس کی سزائیں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں مقرر فرمائی ہیں. تیسرا اہم ترین جرم اور کبیرہ گناہ جس کی سزا اللہ رب العزت بندوں کو دنیا میں بھی دیتا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے. اللہ کے رسول کا ارشاد ہے، وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ إِلَّا مُنِعُوا الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ يُمْتَرُوا.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب لوگ اپنے مالوں کی زکوٰۃ روک لیں تو ایسی صورت میں اللہ رب العزت آسمان سے بارش کے قطروں کو روک لیتا ہے. آسمان سے بارش نازل نہیں کرتا ہے اللہ رب العزت. زکوٰۃ ہم جانتے ہیں کہ اسلام کا تیسرا اہم رکن ہے. اللہ رب العزت نے اسی کی اہمیت کے پیش نظر اپنی کتاب میں اس لفظ کو اور اس سے بننے والے جو کلمات ہیں عربی زبان کے اندر یا جسے ہم فعل کی شکل کہہ سکتے ہیں, یہ زکوٰۃ لفظ اسم ہے. اللہ رب العزت نے فعل اور اسم کی شکل میں 58 مقامات پر اس کا ذکر فرمایا ہے. 20 مقامات پر فعل کی شکل میں یہ لفظ آیا ہے, 38 مقامات پر اسم کی شکل میں یہ لفظ آیا ہے, اور 26 مقامات پر صلاۃ اور زکوٰۃ دونوں کا ایک ساتھ اللہ تعالی نے تذکرہ کیا. شہادتین کے بعد اسلام کا سب سے اہم رکن صلاۃ ہے, اور اتنا ہی اہم یہ تیسرا رکن بھی ہے زکوٰۃ. اسی لیے زکوٰۃ کو قرینۃ الصلاۃ کہا جاتا ہے کہ اللہ رب العزت نے اس زکوٰۃ کی اہمیت کے پیش نظر صلاۃ کے ساتھ بار بار اس کا ذکر کیا ہے کہ بندے نماز کو قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں. یہ معمولی رکن نہیں ہے. اگر کوئی مسلمان جانتے ہوئے کہ یہ اسلام کا تیسرا رکن ہے زکوٰۃ کا انکار کر دے, زکوٰۃ دینے سے انکار کرے, تو ایسا انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کچھ عرب قبائل نے زکوٰۃ دینے سے جب انکار کیا, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اعلان کیا تھا واللہ لأقاتلنہم لأقاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ, کہ اللہ کی قسم میں ایسے لوگوں سے جنگ کروں گا, لڑائی کروں گا جو صلاۃ اور زکوٰۃ کے درمیان تفریق کرتے ہیں. یعنی یہ نظریہ رکھتے ہیں کہ ہم نماز تو پڑھیں گے لیکن مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کریں گے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ایسے لوگوں سے باقاعدہ جنگ کی ہے جنہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا. تو جتنا اہم رکن صلاۃ ہے اتنا ہی اہم رکن زکوٰۃ ہے. اور حق تو یہ ہے کہ زکوٰۃ کے سلسلے میں مستقل گفتگو ہونی چاہیے تھی, مجھے اب تک یہ توفیق نہیں مل سکی ہے کہ اس سلسلے میں تفصیل سے گفتگو کی جائے کہ زکوٰۃ کے کتنے فائدے ہیں, کتنے انفرادی فائدے ہیں, یعنی دینے والے کو اس کا کتنا فائدہ ہوتا ہے, اور جن کو دی جاتی ہے ان کو کتنے فائدے ہیں. جس ملک کے لوگ زکوٰۃ ادا کرتے ہوں اس کی معاشی حالت, اقتصادی حالت کتنی بہتر ہو سکتی ہے, کتنے فائدے ہیں اس کے, انفرادی فائدے بھی ہیں اجتماعی فائدے بھی ہیں. لیکن ان سب کے باوجود اگر ہم اس فریضے میں کوتاہی برتیں, زکوٰۃ ہی نہ ادا کریں, تو اللہ رب العزت نے اس کی سزا بھی رکھی اور سزا انتہائی خطرناک ہے. اللہ رب العزت نے دنیا میں اس کی کیا سزا رکھی ہے؟ آسمان سے بارش اللہ تعالیٰ روک لیتا ہے, بارش نہیں ہوتی. یہ آسمان سے نازل ہونے والا پانی, یہ بارش یہ کتنا ہے ہمیں, پانی کی اہمیت پر میں نے کبھی گفتگو کی تھی اور آپ کو بتلایا تھا. اللہ کا ارشاد ہے وجعلنا من الماء كل شيء حي, ہر زیرو ہر زندہ چیز کو اللہ تعالیٰ نے پانی سے پیدا کیا. یہ پانی
زندگی کا اصل سبب ہے، اصل زندگی ہے یہ، بغیر اس کے کوئی زیرو اس سرزمین پر زندہ نہیں رہ سکتا ہے، زندگی کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے اگر یہ پانی آسمان سے نازل نہ ہو، اتنی اہم ترین چیز ہے۔ لیکن اللہ رب العزت اگر سزا دینے پر آئے تو سزا بھی دیتا ہے، بارش آسمان سے روک لیتا ہے۔ آج دنیا میں مسلمان ممالک کہیے یا صرف بر اعظم افریقہ میں 250 ملین لوگ قحط سالی کی زد میں ہیں، اور کئی سال ہو چکے ہیں ان کو، کیا کھاتے ہیں، کیسے کھاتے ہیں، ان کی زندگی کیا ہے؟ اگر آپ ان کی تصویریں دیکھ لیں اور ان کے حالات دیکھ لیں کہ کس طرح سے وہ اپنے پیٹ کی بھوک بجھاتے ہیں، مٹاتے ہیں، تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ 250 ملین کافروں کی بات نہیں کہہ رہا ہوں، یہ مسلمان ہیں۔ اگر مسلمان، مالدار مسلمان اگر اپنے مال کی زکات ادا کریں تو ان 250 ملین نہیں اور بھی لوگ ان کے مال سے فائدہ اٹھائیں گے، ان کی قحط سالی ختم ہو سکتی ہے، بھوک مری ختم ہو سکتی ہے، معاشی حالت اچھی ہو سکتی ہے۔ آپ کے اس ملک میں بھی اچھے خاصے لوگ مالدار ہیں، اگر وہ اپنے مال کی زکات ادا کریں تو مسلم سماج اور معاشرے میں کوئی فقیر نظر نہیں آئے گا، کوئی سائل نظر نہیں آئے گا، کوئی مانگنے والا آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ ایسے مسلمان بھی ہیں جن کی دولت، جن کا مال اعداد و شمار سے باہر ہے، گنا نہیں جا سکتا، ایسے مسلمان ہیں۔ آپ کہیں گے کہ مسلمان تو ہم ظاہری طور سے دیکھتے ہیں فقیر ہیں، مسکین ہیں، دوسروں کے مقابلے میں معاشی حالت مسلمانوں کی بہت ہی زیادہ کمزور ہے۔ آئیے میں آپ کو یاد دلا دوں، مسلمانوں کی دولت اور ان کی ثروت کتنی ہے اور کہاں ہے۔ ایک محتاط سروے کے مطابق دنیا میں جو مسلمان ممالک ہیں یا جو ان کے باشندے ہیں، ان کی دولت کم سے کم ہے، یہ کم سے کم اندازہ لگایا گیا ہے 4 ٹریلین ڈالر، یہ یورپ میں ہے یا امریکہ میں مسلمانوں کے، 4 ٹریلین کتنے ہوتے ہیں 4 ٹریلین، 4000 ارب ڈالر، 4000 لاکھ نہیں، ملین نہیں، کروڑ نہیں، 4000 لاکھ ڈالر مسلمانوں کے دوسرے لوگوں کی ملکیت میں ہے، دوسرے لوگوں کے پاس ہے۔ آخر ان کی زکات لوگ دیتے ہیں، ان کا اتنے مال کا لوگ حساب کرتے ہیں، کس مقصد کی خاطر یہ دولت، یہ ثروت وہاں رکھی گئی ہے؟ یہ مسلمانوں کی مالی حالت ہے۔ لہذا اللہ رب العزت اس زندگی کا سب سے اہم وسیلہ، جس کے بغیر ہماری زندگی گزر نہیں سکتی ہے اور زیرو ہی نہیں، بلکہ اللہ رب العزت کی اس بارش سے جو دنیا میں ہمیں رونق نظر آ رہی ہے، یہ مسجد ہے، مدرسہ ہے، مائک ہے، گھڑی ہے، ہمارا جسم ہے، ہمارا لباس ہے، یہ سب کس کا مرہون منت ہے؟ اللہ رب العزت کے بعد اللہ نے جو پانی نازل کیا ہے، جو پانی ہم کو ملتا ہے، یہ اس کی دین ہے۔ اگر یہ پانی نہ ہو تب ہم کو اندازہ ہوگا کہ ہماری حالت کیا ہے۔ اور لوگ لکھ رہے ہیں اخبارات میں، آرٹیکل لکھ رہے ہیں، مضامین لکھ رہے ہیں کہ اب آئندہ جو جنگ ہوگی قوموں کے درمیان، ملکوں کے درمیان، افراد کے درمیان، وہ پانی کے لیے جنگ ہوگی، دولت کے لیے نہیں، ثروت کے لیے نہیں، پیٹرول کے لیے نہیں، اور کسی مقصد کے لیے جنگ نہیں ہوگی۔ جنگ کس کے لیے ہوگی؟ پانی نہیں ہوگا لوگوں کے پاس، جن کے پاس ہوگا لوگ ان سے راضی سے نہیں دیں گے، زبردستی چھیننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ کی طرف سے زکوٰۃ نہ دینے کی سزا دنیا میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ بارش کو
روک لے گا. بارش نازل نہیں ہوگی, یہ سزا اللہ رب العزت نے رکھی ہے. لہذا اس کے بعد اللہ کے رسول فرماتے ہیں وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ يُمْتَرُوا, اگر دنیا میں دوسرے چرند پرند حیوانات اور زیرو موجود نہ ہو تو اللہ تعالیٰ ایک قطرہ بھی آسمان سے نازل نہ فرمائے. یہ تو اللہ رب العزت کی مہربانی ہے, اس کی رحمت ہے کہ ہمیں جو پانی مل رہا ہے وہ دوسرے چوپایوں کے زیرو اور جانداروں کے اوپر اللہ تعالیٰ ترس کھا کر بارش کچھ نہ کچھ نازل فرما دیتا ہے, جس سے ہم بھی فائدہ اٹھاتے ہیں. ورنہ ہمارے اپنے کرتوت, ہمارے اپنے اعمال اس لائق نہیں ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے اوپر بارش کی رحمت برسائے اور بارش نازل فرمائے آسمان سے. ہمارے اپنے اعمال ایسے نہیں ہیں, لیکن دیگر جو زیرو ہیں جانور ہیں ان کے نتیجے میں ہم کو فائدہ پہنچ رہا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ اللہ رب العزت زکوٰۃ نہ دینے والوں سے کتنا سخت ناراض ہے. گویا کہ جو روزی ہم کو مل رہی ہے وہ دوسرے حیوانات کے نتیجے میں مل رہی ہے, ورنہ ہمارے اپنے اعمال اس کا حق نہیں رکھتے ہیں. اور یہ فکر, یہ سوچ, مسلمان آخر زکوٰۃ کیوں نہیں دیتے, کیوں ادا نہیں کرتے ہیں, آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو سرے سے زکوٰۃ ہی نہیں دیتی. کچھ لوگ ہیں مسلمان جو زکوٰۃ دیتے ہیں لیکن جتنی زکوٰۃ ان پر واجب ہوتی ہے اتنی نہیں دیتے. اور مسلمانوں کی ایک تعداد ایسی بھی ہے جو زکوٰۃ تو دیتے ہیں لیکن اس شکل میں دیتے ہیں فقیروں کو, مسکینوں کو, جس کا کوئی فائدہ نہیں. سب سے گھٹیا مال, سب سے گھٹیا چیز اگر وہ زکوٰۃ میں نکال سکتے ہیں تو نکالتے ہیں. ان کو صحیح چیز زکوٰۃ میں نکالنے کی توفیق میسر نہیں ہے. کیوں آخر ہم زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں؟ سبب کیا ہے اس کے پیچھے؟ سبب یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ دینے سے ہماری پراپرٹی, ہماری جائیداد, ہمارا پیسہ کم ہو جائے گا. اللہ رب العزت کہتا ہے کہ کم نہیں ہوتا ہے. اللہ نے اپنی کتاب میں فرمایا ہے کہ زکوٰۃ دینے سے پیسہ کم نہیں ہوتا ہے, دولت کم نہیں ہوتی ہے. کہا ورحمتی وسعت کل شیء, اللہ کی رحمت ہر چیز کو محیط ہے, ہر چیز اللہ کی رحمت سے فائدہ اٹھا رہی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ضمانت دی ہے فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, کہ میں اپنی یہ رحمت نام کر دوں گا, لکھ دوں گا. کن لوگوں کے نام کر دوں گا؟ جو متقی لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ کے فرامین پر جو عمل کرتے ہیں, اپنی رحمت ان کے نام کر دوں گا, اپنی رحمت کے دروازے ان کے اوپر کھول دوں گا. اور کس کے اوپر رحمت کے دروازے کھلیں گے؟ کہا وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, اور جو لوگ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اپنے مال کی, اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے گا. آپ اگر ایک روپیہ دیتے ہیں تو اللہ رب العزت 10 روپے کا اجر و ثواب آپ کو دیتا ہے, اور اگر آپ کی نیت میں اخلاص ہے تو وہ 10 سے لے کر 700 گنا اور اس سے بھی زیادہ بڑھا دیتا ہے. اللہ رب العزت آخرت میں اس کو ذخیرہ کرتا ہے جو کچھ آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, زکوٰۃ نکالتے ہیں. اور دنیا میں بھی اس کا فائدہ, آپ کو بھی فائدہ پہنچتا ہے, اور آپ کے ساتھ دوسرے اگرچہ مسلمان نہ ہو وہ بھی آپ کی اس نیکی سے فائدہ ان کو بھی اللہ تعالیٰ پہنچائے گا. ان کے حالات بھی درست ہو سکتے ہیں بشرطے کہ مسلمان اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کرتے رہیں. لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ دینے سے مال کم ہو جاتا ہے. آئیے اللہ کے رسول کا ایک ارشاد ہے, آپ نے فرمایا مَا نَقَصَ مَالُ عَبْدٍ مِّن صَدَقَةٍ, صدقہ دینے سے, زکوٰۃ دینے سے کسی بندے کا مال کم نہیں ہوتا ہے. اللہ رب العزت کی طرف سے بڑھوتری ہوتی ہے, زیادتی ہوتی ہے, حصے بھی ہوتی ہے اور مانوی ہوتی ہے. کبھی ہم کو نظر نہیں آئے گا کہ کہاں زیادتی ہوئی ہے, کہاں اضافہ ہوا ہے, لیکن اللہ رب العزت اس کے نتیجے میں بہت ساری آفات سے, مشکلات سے ہمارے مال کی حفاظت فرماتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے آسمانی انشورنس مسلمانوں کو دیا ہے کہ وہ اگر اپنے مال کا تحفظ چاہتے ہیں تو جو 2.5% یا اس سے کچھ کم زیادہ بعض حالات میں
جو مال کی زکات ہے وہ ضرور ادا کریں، لیکن ابلیس ہے، شیطان ہے جو اس کام کو صحیح طریقے سے مسلمانوں کو نہیں کرنے دے رہا ہے. کیا وجہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا واللہ واسع علیم. اللہ کا ارشاد، شیطان تمہیں فقر و فاقے کا خوف دلاتا ہے کہ اگر زکات نکالو گے تو تمہارا مال کم ہو جائے گا، فقیر ہو جاؤ گے، محتاج ہو جاؤ گے. اور کہا ویامرکم بالفحشاء، اور شیطان دوسری طرف تمہیں بے حیائی کا حکم دیتا ہے، گناہوں کا حکم دیتا ہے، اور گناہوں کے راستوں میں خرچ کرنے کی ترغیب دلاتا ہے. اگر کوئی مسجد والا، مدرسے والا آپ سے چندہ لینے آ جائے تو آپ 10 دفعہ اپنا اکاؤنٹ دیکھتے ہیں، کتنا آپ کے پاس موجود ہے، کتنا نہیں ہے. آخر دینے کی گنجائش ہے، گنجائش نہیں ہے، لیکن ہم ہی ہیں. اگر کہیں شادی میں مال خرچ کرنا ہو، فضول خرچی میں مال خرچ کرنا ہو، حرام راستوں میں مال خرچ کرنا ہو تو ہم سوچتے ہی نہیں ہیں، نہ کھاتا دیکھتے ہیں، نہ بینک والے سے بیلنس نکلواتے ہیں، کچھ نہیں پوچھتے ہیں. مسلمانوں کی شادیاں دیکھ لیجئے، ان کے بیاہ دیکھ لیجئے، اور نہ جانے کتنے حرام راستے ہیں جہاں بغیر سوچے سمجھے ہم اپنا مال خرچ کرتے ہیں. یہ شیطان نے ہم کو وسوسہ دلایا ہوا ہے، کہا یہ بہت اچھا راستہ ہے، جو غلط راستہ ہے، حرام طریقہ ہے، اس کو ہم اچھا سمجھتے ہیں، اور جو جائز طریقہ ہے، افضل طریقہ ہے، بندوں کے کام آنے والا ہے اور آپ کے بھی کام آنے والا ہے دنیا اور آخرت میں، اس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بیکار بات. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، واللہ یعدکم مغفرۃ منہ. جو لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں توبہ کر لیں اور زکوٰۃ دینے لگیں، شیطان کے چنگل سے نکلنے کی کوشش کریں، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسے لوگوں کے لیے مغفرت ہے، اللہ تعالیٰ گناہ کو معاف فرما دیتا ہے. وفضلہ، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل کو، اپنا فضل، اپنے فضل کا ایسے لوگوں سے وعدہ فرماتا ہے کہ ان کو مزید اور دے گا اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ کی یہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، واللہ واسع علیم، یہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے. لہذا ضرورت ہے اس بات کی، اگر مسلمان دنیا میں عزت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، بغیر سزا کے رہنا چاہتے ہیں، پانی کی فراوانی اگر اپنی زندگی میں دیکھنا چاہتے ہیں، تو بندوں کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا حق زکوٰۃ وہ ادا کریں. اور اگر دنیا میں ایسا ہم نے نہیں کیا اور دولت اکٹھی کرتے کرتے چلے گئے، دنیا سے آنکھ بند ہو گئی، اور کتنے لوگ ہیں جو دنیا سے چلے جاتے ہیں، آخرت میں ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے؟ دیکھیے آخرت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِ هُوَ خَيْرًا لَّهُ. اللہ رب العزت نے اپنے فضل و کرم سے جن کو مال دیا ہے، دولت عطا فرمائی ہے، اور وہ اس مال میں بخیلی کرتے ہیں، اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جو لوگ اللہ کے دیے ہوئے مال میں بخل سے کام لے رہے ہیں، یہ ان کے حق میں قطعاً بہتر نہیں، بل ہوا شر لہم، بلکہ یہ چیز ان کے حق میں انتہائی بدترین ہے. کیوں؟ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. جو مال دنیا میں ہم چھوڑ کر گئے تھے، زکوٰۃ ادا نہیں کی، قیامت کے دن یہی مال آپ کے گلے میں انتہائی خطرناک سانپ کی شکل میں، اژدہے کی شکل میں آپ کے گلے میں ڈال دیا جائے گا، آپ کے اوپر مسلط کر دیا جائے گا، اور وہ آپ کو سزا دے گا. یہ سزا ہے آخرت میں جو لوگ اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کرتے ہیں. اگر مسلمان توبہ کر لیں، راہ راست پر آ جائیں، اس فریضے کو ادا کرنے لگے، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ان کی تنگ دستی دور نہیں ہوگی. اللہ رب العزت کا وعدہ ہے کہ اگر آپ صحیح راستے پر آ جائیں تو اللہ رب العزت آپ کو خوشحالی عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ.
ولكن كذبوا فاخذناهم بما كانوا يكسبون. کہا کہ اگر بستی والے ایمان لائے ہوتے اور تقوی اختیار کیا ہوتا، ایمان کے تقاضوں کو پورا کیا ہوتا اور عمل کا مظاہرہ کیا ہوتا اور تقوی شعار اگر لوگ ہو جاتے، لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، ایمان اور تقوی کے نتیجے میں اللہ تعالی آسمان اور زمین سے ان کے اوپر برکتوں کے دروازے کھول دیتا، آسمان سے مناسب مقدار میں بارش نازل فرماتا، زمین سے اناج، غلے، پھل اور دیگر بہت ساری چیزیں اللہ رب العزت نے بندوں کے فائدے کے لیے زمین میں بھی رکھی ہیں، تو آسمان اور زمین سے برکتیں کھول دی جاتی ہیں اللہ رب العزت کی طرف سے، لیکن بندے کریں تو پہلے، ایمان لائیں، ایمان کے تقاضوں کو پورا کریں اور اللہ کے فرامین پر چل کر دکھائیں تو خوشحالی آئے گی. لیکن بندوں کا حال کیا ہے؟ بستی والوں نے کیا کیا؟ ولیکن کذبوا، لیکن بستی والوں نے جھٹلا دیا. فاخذناهم بما كانوا يكسبون، تو اللہ رب العزت نے لوگوں کو ان کے گناہوں اور کرتوتوں کی وجہ سے اپنی گرفت میں لے لیا. آخرت تو دور کی بات ہے، اللہ رب العزت نے دنیا ہی میں ایسے لوگوں کو سزاؤں سے دوچار کیا ہے. لہذا اگر مسلمان اپنے آپ کو خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں، پریشانیاں دور کرنا چاہتے ہیں، تو انہیں مال کی زکات دینی ہوگی. اور اگلا جرم جو ہماری ذلت اور رسوائی کا سبب بنا ہوا ہے، ہم دنیا میں پیسے جا رہے ہیں، کاٹے جا رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں، جس کی سزا آج ہم دنیا میں بھگت رہے ہیں وہ سزا کیا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، وَلَمْ يَنْقُضُوا وَحْدَ اللَّهِ وَحْدَ رَسُولِهِ إِلَّا سَلَّتَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًا مِنْ غَيْرِهِمْ فَأَخَذُوا بَعْضَ مَا فِي أَيْدِيهِمْ. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب کوئی قوم اللہ کا عہد توڑنے لگ جائے، اس کے رسول کا عہد توڑنے لگ جائے، إِلَّا سَلَّتَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًا مِنْ غَيْرِهِمْ، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں پر غیر مسلم دشمن مسلط کر دیتا ہے، غیر مسلم دشمن مسلط کر دیتا ہے ایسے لوگوں پر جو اللہ کا ہے توڑتے ہیں، اس کے رسول کا ہے توڑتے ہیں. اور دشمن جب آتا ہے کیا کرتا ہے؟ فَأَخَذُوا بَعْضَ مَا فِي أَيْدِيهِمْ، مسلمانوں کے ہاتھوں میں دولت ہے، ثروت ہے، ملک ہے، ملک کی باغ ڈور ہے، اس کا کچھ حصہ وہ دشمن ان سے چھین لیتا ہے اور چھیننے کے بعد ان کے اوپر ظلم و زیادتیاں کرتا ہے. یہ سزا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کی ہے. آج ہمیں شکوا ہے، مسلمانوں کو شکایت ہے کہ ہمارے اوپر غیر مسلموں میں سے، ایسی جماعتوں میں سے دشمن مسلط کیے جاتے ہیں جو ہمیں پریشان کرتے ہیں، تنگ کرتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کا سبب کیا ہے؟ خود ہم اس کا سبب ہیں. اللہ اور اس کے رسول کا عہد توڑنا یہ معمولی جرم نہیں ہے. میں پوچھنا چاہوں گا کہ کتنے مسلمان ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کا عہد نہیں توڑتے؟ صبح سے شام تک اللہ اور اس کے رسول کے عہد کی پابندی ہم کرتے ہیں. آخر اللہ تعالیٰ سے ہم نے کیا عہد و پیمان کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے کوئی عہد و پیمان بھی کیا ہے یا نہیں کیا ہے؟ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ نہیں ہے. بہت سے مسلمان ہیں جن کو پتا ہی نہیں ہوگا کہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے بھی کوئی عہد کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کوئی عہد کیا ہے، اور آپس میں بھی ہم ایک دوسرے سے عہد و پیمان کرتے ہیں، معاہدہ کرتے ہیں، لین دین کرتے ہیں، اور آنن فانن اگر چار پیسے اگر کوئی زیادہ دے رہا ہے فوراً اس کو توڑ دیتے ہیں. یہ تو ہمارے اپنے آپس کے بندوں کے عہد و پیمان کا حال ہے. اللہ کے عہد و پیمان کا کتنا پاس اور لحاظ ہم نے رکھا ہے؟ ایک تو وہ عہد جو ہم نے اللہ تعالیٰ سے کیا ہے. اللہ سے کیا عہد کیا ہے اس کی ہمیں خبر ہونی چاہیے. یہ کون سا عہد ہے جس کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں یہاں دیتا ہے؟ یہ عہد میں آپ کو یاد دلاؤں، اگر جو لوگ قرآن پڑھتے ہیں، قرآن کی صحیح طریقے سے تلاوت کرتے ہیں، اس میں یہ عہد موجود ہے. وہ کیا عہد اللہ تعالیٰ سے ہم نے کیا ہے؟ سورہ یاسین کی آیت ہے، آیت نمبر 60، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے،
الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین وان اعبدونی هذا صراط مستقیم. یہ عہد ہے اللہ سے ہم نے جو عہد کیا ہے. اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ اے بنی آدم کیا میں نے تم سے عہد نہیں لیا ہے, عہد و پیمان نہیں لیا ہے تم سے, کس بات کا؟ اللہ تعبدوا الشیطان, یہ عہد لیا ہے کہ تم شیطان کی عبادت نہیں کرو گے. اور کیا عہد لیا ہے, کیوں عہد لیا ہے؟ اس لیے کہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. کتنے مسلمان ہیں جو اس کی پابندی کرتے ہیں, شیطان کی عبادت نہیں کرتے, شیطان کے راستوں پر نہیں چلتے ہیں. اور اس کے بعد اہم ترین عہد اللہ تعالیٰ نے جو لیا ہے وہ یہ ہے, وَأَنِ اعْبُدُونِ, اللہ نے یہ عہد لیا ہے کہ تم صرف اور صرف میری ہی عبادت کرو گے, کسی اور کی عبادت نہیں کرو گے, نہ شیطان کی عبادت کرو گے, نہ ولی کی عبادت کرو گے, نہ نبی کی عبادت کرو گے, نہ کسی امام کی عبادت کرو گے, اور نہ کسی شخص کی عبادت کرو گے, نہ درخت کی, نہ حجر کی, نہ شجر کی, کسی مخلوق کی عبادت نہیں کرو گے. اگر تمہیں عبادت کرنی ہے تو صرف میری ہی عبادت کرنی ہے. یہ ہے ہر انسان سے اللہ تعالیٰ نے لیا ہے. کب لیا ہے؟ آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد. یہ قرآن کی آیت میں مذکور ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے بھی اس کی تصدیق ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد ان کی پشت سے قیامت تک پیدا ہونے والے جتنی بھی مخلوق ہیں سب کو نکالا اور اپنے سامنے بٹھایا, اور بٹھانے کے بعد ان سے خود یہ عہد و پیمان لیا. اللہ تعالیٰ نے ذکر بھی کیا ہے اس کو, کیا عہد تھا؟ کہا کہ الستو بربکم, کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. یہ عہد و پیمان ہر انسان سے لیا گیا ہے. اور اسی عہد و پیمان کی یاد دہانی کے لیے, سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے 1,00,000 سے زیادہ نبی اور رسول اس دنیا میں بھیجے, جو یہ بتائیں ان لوگوں کو کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی ہے. 1,00,000 سے زیادہ نبی اور رسول اسی پیغام کو سمجھانے کے لیے آئے, اور اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابیں بھی نازل فرمائی جو یہ بتائیں کہ بندوں کو اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ مسلمانوں نے اس عہد و پیمان کا کتنا خیال کیا ہے, کتنا اس بھرم کو باقی رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے عہد و پیمان لیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کریں گے, کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. علامہ اقبال نے کہا تھا, کیا کہا تھا؟ کہا تھا توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے, آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا. توحید کی امانت ہمارے سینوں میں محفوظ ہے, باقی ہے. ہم توحید کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں, ایک اللہ کی عبادت کرنے کے لیے تیار ہیں. کیا وجہ ہے کہ آج مسلمانوں کی یہ موجودہ صورتحال ہے؟ جو عہد ہم نے ازل میں کیا تھا دنیا میں ایمان لانے کے بعد, اللہ پر ہم ایمان لائے, اس کے رسول پر ایمان لائے, اور اس بات کو پختہ کر دیا کہ ہم صرف اللہ تیری ہی عبادت کریں گے. کتنے مسلمان ہیں دنیا میں جو صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اللہ کی ذات میں بھی مسلمان شریک کرتے ہیں, اللہ کی ربوبیت میں بھی مسلمان شریک کرتے ہیں, اللہ کی الوہیت اور اس کی عبادت میں بھی مسلمان شرک کرتے ہیں, اللہ کے اسماء اور صفات میں بھی مسلمان شرک کرتے ہیں. توحید کی کوئی بھی دیوار اور توحید کا کوئی ستون ایسا نہیں ہے جو اصلی حالت پر باقی ہو اور مسلمانوں نے اس کو توڑ نہ دیا ہو. تو آپ تصور کیجئے کہ ہم سب سے پہلا عہد, سب سے اہم عہد جو کر کے آئے ہیں, اور اس کو ہم نے اپنی شہادت سے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ سے ہم نے اس کو پختہ کیا ہے, اور ہم اس کو توڑتے رہے. اللہ رب العزت دنیا میں اس کی سزا آپ کو کیوں نہیں دے گا؟ غیر مسلم حکمران آپ کے اوپر مسلط ہوتے رہیں گے. اگر مسلمانوں کی یہی صورتحال رہی, اور میں انشاءاللہ
آئندہ جمعہ کے خطبے میں اس بات کو ذکر کروں گا کہ مسلمانوں نے واضح انداز میں اس رکن کو کس طرح سے پامال کیا ہے، اس کی حدود کو کس طرح سے پار کیا ہے، کس طرح سے اللہ رب العزت کی توہین کی ہے. ہم اللہ رب العزت کی تعظیم کے بجائے توہین کرتے ہیں، اس کے نبی کی تعظیم کے بجائے توہین کرتے ہیں. یہ تو ہمارا حال ہے، تو دنیا میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم کو سزائیں نہیں ہوں گی تو اور کیا ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زکوٰۃ کو سمجھنے کی اور اس کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے عہد و پیمان کو جو ہم نے اس سے کیا ہے، اور جو عہد و پیمان ہم نے رسول سے کیا ہے، جو عہد و پیمان ہم نے آپس میں ایک دوسرے سے کیا ہے، ان سارے عہد و پیمان کو پورا کرنے کی اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.